अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जाहिद शहजाद है। मैं एज ए यूरोलॉजिस्ट, सेक्सोलॉजिस्ट एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के तौर पे गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज का टॉपिक इंतहाई अहम है। ये उन तमाम नौजवानों के लिए है जो गंजे हैं, जिनको बाल्डनेस है, जिनकी शादी हुई हुई है या शादी होने वाली है और वो शादी से पहले मसनूई बाल लगवाते हैं, हेयर ट्रांसप्लांट कराते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट उनके हो जाते हैं जिसके ऊपर वो हज़ारों रुपए, लाखों रुपए खर्च करते हैं, और हेयर ट्रांसप्लांट के दौरान वो ऐसी मेडिसिन यूज़ करवाई जाती हैं उनको, या ऐसे स्प्रे लगवाए जाते हैं जिनके साइड इफ़ेक्ट्स का डॉक्टर साहबान नहीं बताते। उनको चाहिए कि उनको बताना चाहिए कि शादी के बाद आपको ये कुछ मसाइल हो सकते हैं। वो अपने बाल तो लगवा देते हैं, लेकिन उन बालों की कामयाबी हो जाती है, लेकिन उसके साथ साथ वो मर्दाना कमज़ोरियों का और मर्दाना मसाइल का शिकार हो सकते हैं। और शादी के फ़ौरन बाद उनको ये मसाइल होना शुरू हो जाते हैं। शादी की पहली रात से वो इसका एक्सपीरियंस करना शुरू कर देते हैं कि उनको मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है और दूसरे मसाइल हो जाते हैं। आज हमने इसके ऊपर डिस्कशन करनी है। कुछ मर्दों में पैदाइशी तौर पे कंजेनिटली उनके अंदर एक टेंडेंसी होती है कि उनको बाल्डनेस होती है, उनके ख़ानदान के अंदर ये गंजापन चलता है। और कुछ नौजवानों के अंदर शुरू में बाल होते हैं सर के ऊपर, लेकिन जैसे जैसे वो जवान होते हैं, जवानी के साथ साथ उनके ये बाल गिरना शुरू हो जाते हैं और शादी से पहले वो फुल गंजे हो जाते हैं। और ये टेस्टोस्टेरोन के ज़्यादा होने का एक साइड इफ़ेक्ट है, क्योंकि ये टेस्टोस्टेरोन जो मर्दाना हार्मोन है, ये मेल बाल्डनेस करता है। माथे के ऊपर बाल जो होते हैं उसमें से गिरना शुरू हो जाते हैं और फ्रंट से और फ्रंट दोनों साइडों पे गंजापन आ जाता है। इसको मेल बाल्डनेस कहते हैं। टेस्टोस्टेरोन का एक हाई टेस्टोस्टेरोन का साइड इफ़ेक्ट्स भी है, कंजेनिटली भी हो सकता है और एक्वायर्ड भी इस तरीके से टेस्टोस्टेरोन का साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। ऐसे लोग जब शादी करते हैं, या शादी शुदा लोग भी बाद में अगर इस तरह ट्रांसप्लांट करवाते हैं, हेयर ग्रोथ करवाते हैं, अपने ऊपर ट्रांसप्लांट कराते हैं, तो वहाँ पे जो हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन है वो इस ग्रोथ को जब इसके ऊपर उन्होंने ट्रांसप्लांट कर लेते हैं बचाने के लिए, तो कुछ स्प्रे यूज़ करवाते हैं या कुछ गोलियां खिलाते हैं। और इसके कम्बिनेशन को भी यूज़ किया जाता है, स्प्रे भी और गोलियों भी। ये गोलियां खाने से बाज़ औक़ात ये होता है कि उनके हेयर ग्रोथ बड़ी अच्छी हो जाती है, हेयर ट्रांसप्लांट उनका कामयाब हो जाता है, सर के ऊपर बाल आ जाते हैं, लेकिन उन गोलियों का साइड इफ़ेक्ट है। ये गोलियां जो खिलाई जाती हैं अमूमी तौर पे दो टाइप की हैं। एक इसमें फाइनास्टीरॉइड है और एक इसमें ड्यूटास्टीरॉइड है। ये फाइनास्टीरॉइड या ड्यूटास्टीरॉइड, ये दोनों गोलियों का फंक्शन ये है कि ये इंसान के जिस्म के अंदर मर्दाना हार्मोन को कम कर देती हैं। ये कम्बिनेशन मिनॉक्सिडिल के साथ भी किया जाता है, एक और गोली है या स्प्रे है, उसके कम्बिनेशन से ये ड्यूटास्टीरॉइड या फाइनास्टीरॉइड की गोलियां दी जाती हैं। इससे जब मर्दाना हार्मोन कम हो जाता है जिस्म के अंदर, हेयर ग्रोथ बढ़ जाती है, बाल बढ़ना शुरू हो जाते हैं, गिरना कम हो जाते हैं। लेकिन इसका नुकसान क्या होगा अगर ये गोलियां खिलाई जाएं? अगर इस कोई डॉक्टर ये यूज़ करता है, किसी पेशेंट अपने को प्रिस्क्राइब करता है हेयर ट्रांसप्लांट के बाद, तो उनको वो बताए कि अगर हेयर ट्रांसप्लांट के फ़ौरन बाद आप शादी कर रहे हैं, तो हो सकता है कि आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में इसके कुछ इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इसके कुछ नेगेटिव इफ़ेक्ट भी हैं, जिससे आपकी शादीशुदा लाइफ डिस्टर्ब हो सकती है। और ऐसे ही पेशेंट मेरे पास आके मुझे कंप्लेंट करते हैं, शादी हुई है, पहली रात बेगम के पास गए हैं, हकूक़ ज़ौजियत अदा करने लगे हैं, लेकिन इरेक्शन ही नहीं हुई, तनाव ही नहीं आया, और पहली रात ही वो सेक्स नहीं कर पाते, टाइमिंग का इशू हो जाता है। तो सेक्स ना कर सकने का इम्पैक्ट इतना उनके नेगेटिव पड़ता है कि बाज़ औक़ात उनके रिलेशंस ब्रेक हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे मेरे पास पेशेंट आए हैं कि फ़र्स्ट नाइट फेलियर हुआ, अगले दिन फिर फेलियर हो गया, और 2 दिनों के बाद ऐसा बात लोगों में इस चीज़ का प्रोपेगेंडा हो गया, बातें शुरू हो गई। पहले उनकी मिसेस से, उनकी घरवाली से, उनके इन-लॉज़ तक ये बात पहुँची कि ये जो है ना मर्दाना कमज़ोरी का शिकार है या नामर्द है, और इस वजह से डाइवोर्स तक बात चली गई। तो जो हेयर ट्रांसप्लांट करते हैं डॉक्टर्स, वो इन्फॉर्म करें अपने पेशेंट्स को कि शादी के फ़ौरन बाद इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं जो आर्जी भी हो सकते हैं, और जब आपकी ये दवाइयाँ बंद की जाएंगी तो 1 से 2 हफ्ते के बाद ये रिवर्स होना शुरू हो जाएंगे। तो ऐसी दवाई जो मैं बता रहा हूँ, ड्यूटास्टीरॉइड या फाइनास्टीरॉइड, ये इंसान के सेक्स हार्मोन को, मर्दों के जो मर्दाना हार्मोन है, टेस्टोस्टेरोन है, उस लेवल को कम करती हैं। मर्दाना हार्मोन के कम हो जाने से ग्रोथ तो बढ़ जाएगी बालों की, घने बाल आएंगे, ट्रांसप्लांट कामयाब हो जाएगा, लेकिन मर्दों पे क्या इफ़ेक्ट पड़ सकता है? नंबर 1, उनको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो जाता है, मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है, तनाव कम हो जाता है। दूसरे नंबर पे ये होता है
کہ ان کے ساتھ ان کے پری میچور ایجیکولیشن ہو جاتی ہے، ایجیکولیشن کے پرابلمز آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے ٹیسٹیز جو ہوتے ہیں، گولیاں ٹیسٹیز کے اندر یا سویلنگ ہو جاتی ہے، سوج جاتے ہیں، یا ان میں پین ہونا شروع ہو جاتا ہے، ٹیسٹیکولر سویلنگ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کا بریسٹ ٹینڈرنیس ہو سکتی ہے، یعنی ان کی چھاتیوں میں درد شروع ہو سکتا ہے، بریسٹ بڑھ سکتے ہیں، ان کی چھاتیاں عورت کی طرح بڑی بھی ہو سکتی ہیں، بڑھ سکتی ہیں، یہ اس کا سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتا ہے۔ شہوت میں کمی آ سکتی ہے، رغبت نہیں ہوتی، سیکس کرنے کو دل ہی نہیں کرتا، ڈپریشن اس سے ہو سکتی ہے۔ یہ ان تمام دوائیوں کو سائیڈ ایفیکٹ بتا رہا ہوں جو اس کے ساتھ ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ پراسٹیٹ کے جو انسان کے جسم کے اندر غدود ہوتا ہے، پراسٹیٹ غدود، اس کے سائز کو بھی کم کر دیتا ہے۔ جب اس کا سائز بھی کم ہوگا تو اس کی سکریشنز بھی کم ہو جائیں گی، تو ایسے ہی سکریشنز جب سیمن کا اخراج ہوگا، منی کا اخراج ہوگا، وہ بھی تھوڑی مقدار میں ہوگا۔ تو یہ ساری چیزیں اس انسان کے ساتھ ہو سکتی ہیں جس نے اپنا ہیئر ٹرانسپلانٹ کرایا ہو، بال نئے لگوائے ہوں اور ساتھ گولیاں اور یہ سپرے کی یوز کیے ہوں۔ تو صرف بالوں کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ بال لگوانے کا اور سائیڈ ایفیکٹ کیا ہوگا اگر اس کو ہم نے کامیاب کرنا ہے۔ ساتھ اگر گولیاں اور سپرے یوز کریں گے تو ان کے یہ سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں۔ جن کی شادی ہونے والی ہے اور شادی سے پہلے بال لگواتے ہیں خوبصورتی کے لیے کہ گنجے پن کے ساتھ ہم شادی نہ کریں کہ ہمارا گنجا پن بھی ہو اور ہم شادی کریں، لوگ مذاق نہ اڑائیں، تو یہ بھی دیکھ لیں کہ پہلی رات میں یہ پرابلم ہو بھی سکتا ہے اور ان دوائیوں کا سائیڈ ایفیکٹ ہے۔ آپ پرماننٹلی نامرد نہیں ہوئے، پرماننٹلی آپ میں مردانہ کمزوری نہیں ہے، جب تک یہ گولیاں کھاتے رہیں گے آپ کے بال تو بچے رہیں گے، ہیئر گروتھ تو ہوگی، بہت زیادہ گھنے بال ہوں گے، بال گریں گے نہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ 5-6 چیزیں ہو سکتی ہیں کہ شہوت کم آ سکتی ہے، اریکشن تناؤ۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر ان بالوں کے ساتھ لگوانے کے ساتھ ان کو اریکشن کا ایشو ہو سکتا ہے، تناؤ کا ایشو ہو سکتا ہے، ٹائمنگ کم ہو سکتی ہے، چھاتیاں بڑی ہو سکتی ہیں، ٹینڈرنیس ہو سکتی ہے، ٹیسٹیز خصیے سوج سکتے ہیں، ان میں پین ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی شہوت میں کمی ہو سکتی ہے۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں اور شادی شدہ ہونے کے بعد بھی وہ اپنے بال لگواتے ہیں اور اس طریقے سے ان میں گنجے پن کے شکار ہیں، وہ ان کا کانفیڈنس لو ہے، بال لگواتے ہیں اور ساتھ یہ میڈیسن یوز کرتے ہیں، تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان میڈیسن کے یوز کرنے کے ساتھ ان کی ڈومیسٹک لائف میں پرابلم ہو سکتا ہے، کچھ منتھس تک وہ اپنی بیگم کے قریب سیکس نہ کر پائیں گے، اریکشن میں مسئلہ ہو جائے گا، شہوت میں کمی آ جائے گی، ڈپریشن اور یہ تمام سائیڈ ایفیکٹس ان کو ہو سکتے ہیں۔ تو یہ اس چیز کی پہلے مینجمنٹ کریں، پہلے اپنے پارٹنر کو کانفیڈنس میں لیں، ان کو اعتماد میں لینے کے بعد اپنے یہ بال لگوائیں۔ اور یہ ان ڈاکٹرز کے لیے بھی ہے جو ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں کہ وہ یہ دوائیاں اگر یوز کراتے ہیں، ظاہر ہے ٹرانسپلانٹ کو کامیاب کرنا ہے، انہوں نے ہزاروں لاکھوں روپے لیے ہوتے ہیں، تو وہ اپنے مریض کو بتا دیں کہ اس طرح کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اور اگر آپ ہیئر ٹرانسپلانٹ کے فوراً بعد دوائی کھاتے ہوئے شادی کر رہے ہیں تو پہلے اس کا پریلیمنری مینجمنٹ کر لیں کہ اس کے ساتھ ساتھ بعض اوقات یا دوائی کی ڈوز کو چینج کیا جاتا ہے یا ایٹ لیسٹ اس کو 1-2 ہفتے پہلے شادی سے پہلے ختم کیا جاتا ہے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ بعض اوقات یہ دوائیاں جب چھوڑ دی جاتی ہیں، ان گولیوں کو ختم کر لیا جاتا ہے، بال پوری طرح اگ آتے ہیں، بالکل سیٹ ہو جاتے ہیں، پورے سر کے اوپر گھنے بال ہوتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ جب یہ گولیاں چھوڑ دی جائیں آہستہ آہستہ 2 سے 3 ہفتے کے بعد آپ کا اپنا ٹیسٹوسٹیرون لیول، مردانہ ہارمون پھر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، یہ دوبارہ بڑھنا شروع ہوگا۔ جو ہی یہ بڑھے گا، زیادہ مقدار میں ہوگا، ٹیسٹوسٹیرون بڑھے گا، تو اسی ٹیسٹوسٹیرون کا پھر ایفیکٹ ہو جاتا ہے آپ کے بالوں کے اوپر، اور وہ آپ کے بالوں کو اڑانا شروع کر دیتا ہے، اور آپ کے یہ ہزاروں لاکھ روپے جو لگ چکے ہوتے ہیں، بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ یہ دوبارہ بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور نیکسٹ 3 to 4 months تک، 6 months تک یا 1 year تک دوبارہ لوگ بالڈنس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ شادی کے وقت بال لگوا لیے اور اس کے بعد جو ہی دوائیاں چھوڑیں وہ سارے کے سارے دوبارہ بال گر جاتے ہیں، اور یہ بالوں کا دوبارہ گر جانے کا اور پہلے کی طرح گنجا ہو جانے کی وجوہات بھی یہی جو انسان کا ٹیسٹوسٹیرون ہے اس کے بڑھ جانے کی وجہ سے ہے۔ تو آج میں نے آپ کو بتانا تھا کہ آج میں نے ان تمام نوجوانوں کو بتانا تھا جو شادی کرنے والے ہیں اور گنجے پن کا شکار ہیں اور اپنا ہیئر ٹرانسپلانٹ کرائے بیٹھے ہیں اور وہ ایسی گولیاں کھا رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ شادی سے پہلے ایک دفعہ ہمارے پاس تشریف لائیں، ہم ان کو اسیس کریں گے، ایویلویٹ کریں گے، ان کا ٹیسٹوسٹیرون لیول چیک کریں گے، ٹیسٹ کرنے کے بعد ان کے اس ٹیسٹوسٹیرون لیول کے اکارڈنگلی ان کو ہم میڈیسن کچھ ایڈوائز کریں گے اور ان کی ڈوز کو ایڈجسٹ کریں گے، اور ساتھ ان کے اریکٹائل ڈسفنکشنز کے بارے میں ان کو ہم کونسل بھی کریں گے، اور اس کو انہانس کرنے کے لیے، بہتر کرنے کے لیے، تاکہ وہ اپنی شادی شدہ زندگی میں ان کو ناکامی نہ ہو، وہ اریکٹائل ڈسفنکشن کا شکار نہ رہیں، لاس آف لبیڈو کا شکار نہ رہیں، ہم ان کو اس کے بارے میں میڈیسن ایڈوائز کریں گے جو سیف ہوگی،
جس سے ان کے بال بھی بچ جائیں گے اور ان کی جو سیکشول پاور ہے وہ بھی بہتر رہے گی اور ان کا پارٹنر بھی ان سے خوش رہے گا. تھینک یو ویری مچ.